ਉਦੋਂ ਸੋਮ ਸੇਵ ਦੇ ਰੱਖ ਲੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਸੀਦਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਕਿ ਜੀ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੀ ਵੀ ਆਈ ਜੀ ਜੀ ਸਾਊਂਡ ਖਰਾਬ ਕਰ ਨਾ ਨਾ ਰੋਡ ਤੁਸੀਂ چلو ساؤنڈ والا اے نے اگوں ساؤنڈ خراب کر دینا اے فرمائش پوری نہ تے اے نے مینوں آکھیا جی شہزاد علی اکبر دا قصیدہ سنا دیو بادشاہ علی اکبر جھولے چ جان بھائی ذرا سانی کیونکہ اونے مینوں یاد کرایا کم از کم تسی 20 تو 25 دفعہ صرف اس طرح سانی پڑھیا بادشاہ علی اکبر جھولے چ میاں صاحب جناب بی بی لیلا نے جھولے دی ڈور ہلائی اور بی بی لیلا فرما رہے اکے بہ ہے Yeah.
آنو محمدی کا پہلا سپارہ